बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स की कहानी सुनाने वाले हैं जिसको लोग बुरा और शराबी इंसान समझते रहे। जब उसका इंतकाल हुआ तो लोग उसकी मैयत पर थू थू कर रहे थे, लेकिन जब सच्चाई सामने आई तो वो लोग हैरान रह गए और पछताने लगे कि उन्होंने ऐसा क्यों समझा। ये कहानी बहुत ही प्यारी है जिसमें एक गहरा सबक मौजूद है, लिहाजा आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, काफ़ी वक्त पहले की बात है, मुल्क ईरान में एक बादशाह रहता था जो अपने रियाया से बहुत मोहब्बत करता। अगर उसके लोगों को कोई परेशानी पेश आती तो उसको दिली तौर पर इस बात की खबर हो जाती और वो बेचैन हो जाता था। एक बार ऐसा हुआ कि तहज्जुद के वक्त उसकी आंख अचानक खुल गई और उसको बेचैनी होने लगी, उसको घुटन सी महसूस होने लगी और वो ये सोचने लगा, या अल्लाह, ये क्या मामला है, मैं अपने दिल से बेचैनी क्यों महसूस कर रहा हूँ। उसने वुज़ू किया और 2 रकात नमाज अदा की, लेकिन बेचैनी थी जो कम नहीं हो रही थी। उसे महसूस होने लगा कि मुझे अभी इस महल से बाहर जाना चाहिए। उसने अपने सिपाहियों को बुलाया और कहा, रात को तो हमने गश्त की थी लेकिन कोई बात सामने नहीं आई, लेकिन अभी मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे ये एहसास हो रहा है कि कोई मुश्किल में है, किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और लोग उसे देख नहीं पा रहे हैं। सिपाही ने कहा, हुजूर, ऐसी बात है तो चलिए चलते हैं, फिर से देख लेते हैं। तो बादशाह ने कहा, अभी नहीं, फजर की नमाज हो जाए तो उसके बाद चलेंगे। सिपाही बोला, जैसा आपका हुक्म। फजर की नमाज हो जाने के बाद बादशाह ने बेस बदला और अपने सिपाहियों के साथ शहर की गलियों में निकल गया। बादशाह बेचैन था कि उसका दिल इस कदर क्यों घबरा रहा है। जब बादशाह शहर के किनारे पहुंचा तो देखा एक आदमी गिरा पड़ा है और कोई हरकत भी नहीं कर रहा। बादशाह ने सिपाही से कहा, देखो ये जिंदा है कि मर गया। एक सिपाही उसके करीब गया और उसने उसे हिलाकर देखा तो वो मर चुका था। लोग उसके पास से गुजर रहे थे लेकिन कोई भी उस शख्स के पास नहीं जा रहा था। हर कोई उस शख्स को नज़रअंदाज करके आगे चला जा रहा था और कुछ शख्स तो उसके ऊपर लानत करके आगे जा रहे थे। बादशाह ने लोगों को आवाज़ दी लेकिन कोई भी बादशाह की बात पर तवज्जो नहीं दिया, क्योंकि बादशाह तो पहचान छुपा करके अपना बेस बदल करके आया हुआ था। बादशाह को इस बात पर हैरानी हुई कि ये क्या माजरा है। अलबत्ता बादशाह ने कुछ लोगों को रोक लिया। बादशाह ने उन लोगों से कहा, क्या तुम इस शख्स को जानते नहीं हो? लोगों ने बताया, हम इस शख्स को अच्छी तरह से जानते हैं। तो बादशाह ने दोबारा पूछा कि इस शख्स को किसी ने क्यों नहीं उठाया? तो लोगों ने कहा, ये बहुत बुरा और गुनहगार इंसान है, इसके काम ऐसे थे कि कोई भी इसको हाथ नहीं लगाना चाहता और ना ही कोई इसका जनाजा पढ़ना पसंद करता है। ये शराब पीता था और शराब का कारोबार करता था, जिना करता था। तो बादशाह ने कहा, क्या ये उम्मते रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का उम्मती नहीं है? सब लोग खामोश हो गए। फिर बादशाह ने उसके घर का पता मालूम किया और अपने सिपाहियों की मदद से उस शख्स की लाश उठा करके उसके घर पहुंचा दी। उसकी बीवी ने खावंद की लाश को देख करके फूट फूट करके रोने लगी। उसके रोने की आवाज़ से इर्द गिर्द की खवातीन भी जमा होने लगीं। बादशाह वहीं पर खड़ा रहा ताकि ये जान सके आखिर माजरा क्या है। बादशाह और उसके सिपाही वही औरत का रोना सुनते रहे। रोने के दौरान औरत कह रही थी, मैं गवाही देती हूँ, मेरा खावंद अल्लाह का वली है और नेक लोगों में से है। जब बादशाह ने इस खातून की बात सुनी तो बादशाह को बड़ा ताज्जुब हुआ और सोचने लगा, ये कैसे हो सकता है? लोग तो इसकी बुराई कर रहे थे और तो और इसकी मैयत
میت کو ہاتھ لگانے کو بھی تیار نہ تھے اور اس کو بیچ راہ میں پڑا دیکھ کر اس کو اٹھانے کی بھی زحمت کوئی نہیں کر رہا تھا، اور یہ عورت اپنے شوہر کو اللہ کا ولی بتا رہی ہے۔ آخر بادشاہ سے رہا نہ گیا، اس کی تشویش بڑھنے لگی۔ اس نے اپنا تجسس ختم کرنے کے لیے اس عورت سے سوال کیا کہ لوگ تو تمہارے شوہر کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، یہ بہت گندا انسان تھا، یہ شرابی تھا، جانی تھا اور شراب کا کاروبار کرتا تھا، اس کے گناہ ایسے تھے کہ ہم اس کا جنازہ بھی نہیں پڑھیں گے اور نہ اس کو ہاتھ لگائیں گے، تم اسے اللہ کا ولی کہہ رہی ہو، معاملہ کیا ہے؟ تو بادشاہ کا سوال پر اس عورت نے اپنے شوہر کے بارے میں جو باتیں بتائی، اس کو سن کر بادشاہ بھی حیران اور پریشان ہو گیا۔ اس عورت نے اپنے شوہر کے بارے میں انکشاف کرتے ہوئے کہا، مجھے بھی لوگوں سے یہی توقع تھی، دراصل حقیقت یہ ہے کہ میرا خاوند ہر روز شراب کھانے جا کر شراب خریدتا اور گھر لا کر گڈھے میں بہا دیتا اور کہتا، چلو کچھ تو گناہوں کا بوجھ مسلمان سے ہلکا ہوا۔ اسی طرح ہر رات کو ایک طوائف کے پاس جاتا، اس کو ایک رات کی اجرت دیتا اور کہتا کہ اپنا دروازہ بند کر لے، کوئی تیرے پاس نہ آئے۔ گھر آ کر کہتا، الحمدللہ آج اس عورت کا اور نوجوان مسلمان کا گناہ میں نے کچھ ہلکا کر دیا ہے۔ لوگ اس کو اس جگہ پر آتا جاتا دیکھتے تھے، اس لیے لوگوں نے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا۔ اپنے خاوند سے ہمیشہ کہتی تھی، یاد رکھو جس دن تم مر گئے لوگ تمہیں نہ غسل دیں گے اور نہ ہی تمہاری جنازے نمازہ پڑھیں گے اور نہ کوئی تمہیں دفنائے گا۔ اور وہ مسکراتے ہوئے مجھ سے کہتے، تم گھبراؤ نہیں، تم دیکھو گی میرا جنازہ وقت کا بادشاہ اور علماء اور اولیاء پڑھیں گے۔ یہ سن کر بادشاہ رو پڑا اور کہنے لگا، میں ہی بادشاہ ہوں، اس کی تدفین کا سارا انتظام کروں گا، کل ہم اس کو غسل دیں گے، ہم اس کی نماز جنازہ بھی پڑھائیں گے اور اس کی تدفین بھی ہم کروائیں گے۔ یوں بادشاہ نے پورے شہر اور ارد گرد کے علاقے میں منادی کروائی کہ بادشاہ کے محل میں ایک اللہ کے ولی کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی، اور اگلے روز کثیر تعداد میں لوگ بادشاہ کے محل میں جمع ہوئے، جن میں علماء بھی تھے اور اولیاء بھی تھے۔ چنانچہ اس شخص کا جنازہ بادشاہ، علماء، اولیاء اور کثیر عوام نے پڑھا۔ وہی لوگ جو اس شخص کی میت پر لعنت کر رہے تھے، اس کو نہیں اٹھا رہے تھے، اس کے جنازے میں شریک ہوئے۔ پیارے دوستو، یہ ہوا کرتی ہے کرامت اللہ والوں کی۔ جب کوئی بندہ اللہ کے لیے کوئی کام کرتا ہے، پورے اخلاص سے کرتا ہے، تو اللہ کا دوست بن جاتا ہے۔ اس شخص کے دل میں یہ درد تھا کہ دنیا میں ہونے والے گناہوں کو کم کر سکے، اور اس کے بس میں جو تھا وہ کر رہا تھا، کسی پر اس بات کو ظاہر نہیں کرتا، لیکن اللہ کی ذات حکمتوں والی ہوتی ہے۔ اللہ نے وقت کے بادشاہ کے دل میں اس بات کو ڈالی اور وقت کے بادشاہ کو اس کے جنازے کے لیے بھیجا۔ پیارے دوستو، اس کہانی میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ آج ہم میں بظاہر کچھ بھی دیکھ کر یا محض دوسرے سے کچھ سن کر اہم فیصلے کر بیٹھتے ہیں۔ کسی بھی شخص کی ظاہری کردار کے بنیاد پر اس شخص کا اپنا گمان بنا ڈالتے ہیں۔ یاد رہے کہ کسی کے ظاہر کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ دلوں کے بھید تو اللہ ہی جانتا ہے، اور ضروری نہیں کہ جو انسان کا ظاہر جیسا ہے اس کا باطن بھی ویسا ہی ہوگا۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بظاہر برے ہوتے ہیں لیکن دل سے بہت اچھے اور نیک ہوتے ہیں، اور کئی لوگ بظاہر بہت اچھے اور نیک ہوتے ہیں لیکن ان کے دل میں دنیا بھر کی گندگی اور منافقت کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ اگر ہم دوسروں کے دلوں کا بھید جان جائیں تو ہماری زبانیں گونگی ہو جائیں۔ پیارے دوستو، آپ سے یہی امید کرتے ہیں کہ آپ بھی کسی کے ظاہر کو دیکھ کر کے اس کے باطن کا گمان نہ کریں، نہ جانے وہ بندہ کیسا ہوگا۔ تو پیارے دوستو، آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔